बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। प्रोग्राम हयात मुस्तफ़ा जिसके प्रोमो भी आप देखते रहे, और ये हयात मुस्तफ़ा एपिसोड दर एपिसोड करते कराते आज राउंड 7 तक पहुंच गया है। इसके फर्स्ट राउंड को भी आपने देखा, सेकंड को भी देखा, थर्ड को भी देखा, फोर्थ को भी देखा, फिफ्थ और सिक्स्थ को भी देखा, और देखा कितने टैलेंटेड बच्चे हमने मुंतखब किए इस प्रोग्राम में कंपटीशन के लिए। ये ऑल पाकिस्तान स्पीच कंपटीशन है। इसमें जितने बच्चों ने हिस्सा लिया है वो सब बासलाहियत हैं, क्योंकि एक जम्मे गफ़ीर था बच्चों के ऑडिशंस में, जिनको पीछे छोड़ते हुए इस दौड़ में आगे निकलने वाले बच्चे यही हैं। और आज जो 4 बच्चे हमारे साथ राउंड 7 में शरीक हैं, उनमें पहला बच्चा खिज़र सैयद जिसकी उम्र 12 साल है, और दूसरा बच्चा हाफिज़ अब्दुर्रहमान जिनकी उम्र भी 12 साल है, अशर शहजाद भी 12 साल के हैं, और रबीता जो कि 13 साल की हैं। आज ये 3 पार्टिसिपेंट्स हमारे साथ हैं। अब ये 4 बच्चे दिखाते हैं क्या कमाल आज राउंड 7 में देखना है, क्योंकि अब गलती की गुंजाइश नहीं है, कमज़ोरी की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि अब एलिमिनेट हो जाना है बच्चों ने, और एक बच्चा इस राउंड में से सेलेक्ट होकर हमारे साथ इस दौड़ में आगे निकल रहा है। देखना यह है कि इन चारों में से वो एक खुश नसीब बच्चा कौन होगा। हमारे साथ हस्ब रिवायत जजेस मौजूद हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, और हमारे साथ सबसे पहले तो मेरे अपने ARYQ-TV के मेरे हम मनसब लेकिन मुझसे बहुत ज़्यादा सीनियर एंकर पर्सन ARYQ-TV जनाब शाहिद मसरूर साहब तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। और उसके अलावा दूसरी नशिस्त पर जिस तरह फाइनल ऑडिशन राउंड में आपने देखा था कि प्रोफेसर अनीस जैदी साहब जो कि प्रिंसिपल कॉलेज की एसोसिएशन के कई बरस तक सदर रहे हैं, और आर्ट्स काउंसिल के इलेक्शंस में भी हमेशा इलेक्ट होते रहे, और गवर्नरिंग बॉडी के लिए वहाँ बतौर मेंबर आपका इंतखाब होता रहा। आज फिर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जनाब खुशामदीद कि आप तशरीफ़ लाए। और तीसरी नशिस्त पर तशरीफ़ फरमा NED यूनिवर्सिटी के गोल्ड मेडलिस्ट, बेहतरीन कॉम्पेयर और साबिक डिबेटर जनाब इदरीस गाजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहता हूँ आप तीनों हजरात को, और आप तीनों हजरात की नज़र से इन बच्चों को निकल कर ही आगे बढ़ना है, और देखते हैं कि जजिस के मयार पर कौन कितना पूरा उतरता है। पहले बच्चे को आपके सामने दावत दे रहा हूँ, और वो है खिज़र सैयद। अगर जजिस मुझे इजाज़त दें तो आपकी इजाज़त की सरपरस्ती में, जी हाँ, खिज़र सैयद आया चाहते हैं राउंड 7 में। सदर मोहतरम मुकर्रम और नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। सीरत तैयबा पर मेरी इस गुफ्तगू का उन्वान है कुरान और कुरान वाला। जनाब सदर, हम मुसलमान हैं, हमारे ईमान की असास हमारा कलमा तैयबा है, वो कलमा तैयबा ताहिरा जिसके इकरार और तस्दीक से इंसान कुफ्र और शिर्क की जलालत से निकलकर ईमान और यकीन की वादी अमन में दाखिल हो जाता है। वो मुकद्दस कलमा जो ईमान की रफ़ी और मुनीफ इमारत का मरकजी मदार और असासी रुकन है, जो रोज़ व शब मुतअद्दिद बार हमारी ज़बानों से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की पुरकैफ, पुरबहार और मुसर्रत आगी आवाज़ में निकलता है। सदर मोहतरम, हमारे इस मुकद्दस कलमे के 2 हिस्से बहुत वाज़े और आया हैं, एक तौहीद और दूसरा रिसालत। तौहीद की तकमील होती है खुदा की वहदानियत और यकताई पर कामिल यकीन से, और रिसालत की तकमील होती है कुरान और सुन्नत पर गैर मुतज़लज़ल ईमान से। कुरान और हदीस दोनों लाजिम व मलजूम हैं। हम कुरान के बगैर हदीस को समझ नहीं सकेंगे, और हदीस के बगैर कुरान को समझ नहीं सकेंगे। कुरान दीनी और दुनियावी ज़िंदगी के उसूलों का नाम है, और हदीस उन उसूलों की तशरीह का नाम है। सदर मोहतरम, हमारे नबी ने जिसे कुरान कहा, हमने उसे कुरान समझा। हम नबी से हिदायत मांगेंगे, वो कुरान पढ़कर सुनाएंगे। हम कुरान सुनेंगे, वो रब की तरफ से रसूल की पैरवी का हुक्म सुनाएगा। मगर हमारे लिए कुरान से हिदायत लेना ज़रूरी है तो रसूल की अताअत करना भी ज़रूरी है। कुरान हमें हुक्म देगा, नबी उस हुक्म पर चलने का तरीका सिखाएंगे। अगर कुरान वक़ीमुस्सलात कहकर नमाज का हुक्म देगा तो नबी खुद नमाज पढ़कर दिखाएंगे। अगर कुरान हुक्म देगा हज का तो नबी खुद हज करके दिखाएंगे। गोया हुक्म होगा खुदा का और तरीका होगा मुस्तफ़ा का। क्या बात, क्या बात। सदर जिशान, हमारे नबी ने ज़िंदगी में जो काम भी किए, कुरान ने उन कामों की तफसील अपने अंदर जमा कर ली। इबादत और मामलात, जंगें और सुलह नामे तो बड़े काम हैं, नबी के छोटे छोटे कामों की बातें भी कुरान ने सुनाई। अगर हमारे नबी जुल्फ़ें खोल कर बैठे तो कुरान ने उनकी जुल्फ़ों की बातें की। अगर हमारे नबी चादर ओढ़ कर सोए तो कुरान ने कमली की बातें की।
کی. اگر ہمارے نبی شہر کی طرف چل پڑے تو قرآن نے اس شہر کی گلیوں گلیوں کی باتیں کی. اگر ہمارے نبی نے غار میں بیٹھ کر صدیق اکبر سے باتیں کی تو قرآن نے ان کی باتوں کی باتیں کی. نبی کی ذات قرآن کا محور ہے. اگر نبی مکے میں ہے تو قرآن مکے میں آ رہا ہے, اور اگر نبی مدینے میں جا رہے تو قرآن مدینے میں آ رہا ہے. ہمارے نبی جہاں جہاں گئے, جو جو حالات و واقعات پیش آئے, قرآن نے ان واقعات کی تفصیل بیان کر دی. قرآن سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیان ہے, اور ہمارے نبی خود چلتا پھرتا قرآن ہے. جناب صدر, جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو خدا کی کبریائی یاد آتی ہے, اور جب حدیث پڑھی جاتی ہے تو مصطفیٰ کی مصطفیٰ یاد آتی ہے. جناب صدر, آخر میں اقبال کے اس خوبصورت شعر پر اپنی تقریر کا اختتام کرنا چاہوں گا. لاریب تیری روح کو تسکین ملے گی, لاریب تیری روح کو تسکین ملے گی, تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر. آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا کرینہ, آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا کرینہ, تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر, تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر. وما علینا الا البلاغ المبین. سب سے پہلے شاہد مسعود صاحب, خضر سید کی صلاحیتیں کیا رنگ لائیں راؤنڈ 7 میں؟ پہلی بات ہوئی کہ آ جائے گا اقبال تجھے, مصرع آئندہ پڑھیں تو ذرا صحیح پڑھیے گا. آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا کرینہ, آ جائے گا. باقی یہ کہ تقریر جو ہے نا, تقریر محض بولنے کا نام, چیخنے کا نام نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ جو بات لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ صحیح طریقے سے کنوے ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. یہ صلاحیت اس بچے میں, ایکسپریشن جو ہے وہ انسپریشن انسپریشن, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ کنوے کرنے کی, بات پہنچانے کی صلاحیت اس بچے میں موجود ہے. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جناب پروفیسر انیس زیدی صاحب, کیا فرمائیے گا, کیا ہیں آپ کے تصورات؟ میرا خیال یہ کہ یہ صورتحال یہ ہونی چاہیے کہ یہ سارے بچے جب اپنی گفتگو, اپنی تقریر کر لیں اپنے اپنے موضوعات پر, تو اس کے بعد ہم لوگوں کو مطلب اس پہ ایک اظہار خیال کرنا چاہیے. باقاعدہ وہ بھی پروفیسر صاحب ہم اسے باقاعدہ طور پہ بھی کریں گے. دیکھیے, لیکن اس حوالے سے اس بچے نے بہت خوبصورت تقریر کی, اور آپ دیکھیں صحت زبان کے حوالے سے اس میں تلفظ کی کوئی غلطی آپ کو نہیں ملی. بالکل بہترین. اور اس کے علاوہ کہ جو ان کا مواد تھا وہ مکمل تھا, اور جو ان کی ادائیگی تھی وہ مؤثر تھی. کیا بات, میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین اور کامیاب مقرر کی جو نشانیاں ہیں وہ سب ان میں پائی جاتی ہیں. کیا بات ہے. 2 ججز سے ملتی ہے اس بچے کو بہترین اور بھرپور داد. انجینئر ادریس غازی صاحب باقی ہیں, اور دیکھتے ہیں ان کی کیا رائے ہے بچے کی تقریر کے حوالے سے. خضر سید کو آپ نے سنا, ناظرین نے دیکھا, ہم نے بغور سنا. ایک بات تو مجھے آپ ہی بتائیں کہ یہاں پہ جناب صدر کون ہے؟ جی آپ سبھی تقریب میں یا کسی محفل میں جب آپ جناب صدر کو مخاطب کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو جناب صدر ہو تو ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ تو منصفین ہیں, میزبان ہیں, حاضرین ہیں, تو تقریر کے جو ہم ناظرین ہیں, بیسک جو اس کے رولز ہیں اس میں, چونکہ بچوں کی تربیت بھی ہو رہی ہے نا, ہم نے اس کے نمبر نہیں کاٹے, نہ ہی کاٹیں گے. لیکن جب آپ مخاطب کر رہے ہو تو محفل میں جناب صدر ہیں یا نہیں ہیں, یہ تو پھر سرکار کی محفل ہے نا, اس میں کوئی صدارت کیا کرے گا, آپ اس بات کو سمجھیں نا. صدر محترم و مکرم, تو حاضرین کو آپ مخاطب کر رہے ہیں, ایک بات بنیادی بات. اور اس بچے میں کانفیڈنس بہت اچھا تھا, ٹھیک ہے, جو کہ ایک بہت اچھے اسپیکر کے لیے بہت بیسک ریکوائرمنٹ ہے کہ جب آپ روسٹم پہ کھڑے ہوتے ہیں نا تو پتہ چلتا ہے کہ آپ مقرر ہیں, اسپیکر ہیں, آپ بہت کچھ ہیں, آپ بہت کچھ جانتے ہیں, بہت اچھا بول سکتے ہیں. آپ کے بولنے کا انداز ماشاءاللہ ان کا اچھا تھا. اب تو باقی لوگوں کو سنیں گے تو ظاہر تعین تو اس بات پہ ہوگا. اور اس وقت ہم بڑی حساس ذمہ داری پر ہیں کہ تین لوگوں کو خارج کرنا ہے یا ایلیمینیٹ کرنا ہے اور ایک کو منتخب کرنا ہے, تو کسی کی دل شکنی بھی نہ ہو, یہ بھی ہے. لیکن اسپیچ میرٹ بھی ظاہر ہے ہمیں ملحوظ رکھنا ہے. بہت خوب ماشاءاللہ. انجینئر ادریس غازی صاحب. سیکنڈ ہمارے ساتھ جو پارٹیسپینٹ ہیں وہ حافظ عبد الرحمن ہیں, 12 سال ان کی بھی عمر ہے, اور دیکھتے ہیں کہ راؤنڈ 7 میں آنے کے بعد اس بچے میں کانفیڈنس کتنا آ چکا ہے. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین محفل اور عزیز ساتھیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میرا موضوع گفتگو
सीरत मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। हाज़रीन महफिल, आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सीरत के बेशुमार पहलू हैं, जिनमें से एक अखलाक़े हमीदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अखलाक़े आला तरीन दर्जे पर फाइज हैं। आप तंगदस्ती और फरागदस्ती, कुव्वत और दाफ, फ़क्र और गिना, गर्ज़ है के हर हाल में रिफ़त का मुजस्समा थे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको भेजा तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एहसान और भलाई जन्नत की तरफ रहनुमाई करती है। तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। जो शख्स लोगों पर मेहरबान नहीं, खुदा ताला भी उस पर मेहरबान नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत तमाम जहानों के लिए आम थी। गरीबों और मिस्कीनों के साथ तो आप बेहद मोहब्बत करते थे। गरीबों और मिस्कीनों के साथ तो आपकी मोहब्बत का ये आलम था कि आप दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह मुझे गरीबी की हालत में जिंदा रख, गरीबी की हालत में मौत दे, और क़यामत के दिन गरीबों की जमात के साथ उठा। जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इसकी वजह दरियाफ्त की तो आपने फरमाया कि गरीब लोग मालदारों से पहले जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ इंसानों से ही अच्छा सलूक फरमाते, बल्कि जानवर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन रहमत के साए में आराम पाते। एक बार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाग में तशरीफ ले गए और देखा कि एक ऊंट भूख से बिलबिला रहा है। आपने इसके मालिक को बुलाकर पूछा कि तुम इसके मामले में खुदा ताला से डरते नहीं? अलगर्ज हर मामले में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर किसी से शफकत और मेहरबानी से पेश आते। हाज़रीन इकराम, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इखलाक और आला नज़र व इनायत से ही अबू बकर सिद्दीक़ अकबर कहलाए, उमर फारूक आज़म कहलाए, और उस्मान बिन अफ़्फ़ान उस्मान गनी कहलाए, और हज़रत अली हैदर कर्रार कहलाए। अब मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इस शेर पर करता हूँ। जिंदगियाँ बीत गई कलम टूट गए, जिंदगियाँ बीत गई कलम टूट गए, तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हुआ। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम। शाहिद मसरूर साहब कैसा देख रहे हैं बच्चे को? हाफिज़ अब्दुर्रहमान। हाफिज़ अब्दुर्रहमान, पहली बात तो ये कि जिनसे भी रहनुमाई आपने ली है और आपके लिए भी, कि मौजू के अंदर रहते हुए बात करें। आपने मौजू को बहुत फैला लिया। जब बात शुरू की तो आपने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर मैं बात करना चाहता हूँ, फिर आप रहमत पर आ गए। रहमत के बाद फिर आप जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंसानों के अलावा दूसरी मखलूक़ात से जो रवैया है उस पर आए, और ये बात फैलती चली गई। एक बात तो ये, दूसरी बात ये मवाद की ज़ुमरे में आता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपने अनहो कहा, सहाबियात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अन्हा और सहाबा कराम के लिए अनहो का हम इस्तेमाल करते हैं। छोटी छोटी सी गलतियाँ हैं। अच्छा, ये गलतियाँ इनकी इस्लाह कैसे होती है कि जब आप अपने असातिज़ा को सुनाते हैं ना अपनी तकरीर, तो फिर वो आपकी इस्लाह कर देते हैं। इसलिए कहते हैं कि आप जब बिल्कुल तैयार हों तो बार बार असातिज़ा के सामने तकरीर। और चूँकि शायद भाई राउंड 7 में अब जो राउंड्स हैं, तो आपने पिछले राउंड्स को भी देखा है कि उसमें अब एलिमिनेशंस का दौर है, क्योंकि अब एक बच्चा सेलेक्ट हो रहा है या इसमें तो जो परफेक्शन के साथ होगा वो। लेकिन हाफिज़ अब्दुर्रहमान माशाल्लाह कॉन्फिडेंस बहुत है, बहुत अच्छी तकरीर की है आपने, आपका अंदाज़ बहुत अच्छा है। ये तलफ़ुज़ की जो गलती कहीं छोटी मोटी हो गई तो आपकी उम्र में ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ठीक है। फिर जहाँ तक मवाद की बात है जो आप बोल रहे थे, यकीनन उसमें आपकी रहनुमाई हुई है, तो ये भी आगे चलकर आपके लिए बड़ा रोशन रास्ता है। आप इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेंगे। प्रोफेसर अनीस जैदी साहब जी। शाहिद मसूद साहब ने जिन बातों का जिक्र किया उनको मैं नहीं दोहराऊँगा। बहरहाल एक अच्छा तासुर कायम करने में मुकर्रिर कामयाब हुए हैं और अभी इनकी इब्तिदा है। मुझे यकीन है ये मेहनत करते रहेंगे और तवज्जो देंगे तो इनकी तकरीर में तासुर, असर अंगेज़ी पैदा होगी और ये अपनी बात को खूबी और ख़ूबसूरती से कहने के
اہل ہو سکیں گے. بہت کیا شکریہ. بات ہے، کیا بات ہے. جناب انجینئر ادریس غازی صاحب نے حافظ عبد الرحمن میں کیا نمایاں خصوصیات دیکھی؟ کانفیڈنس ماشاءاللہ بہت اچھا تھا. ٹھیک ہے. لیکن ایک چیز جو ایز اے ڈیبیٹر یا اسپیکر میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ دیکھیے جب آپ تقریر کر رہے ہیں نا تو جو توقف آتا ہے نا، جو گیپ آتا ہے بولنے کے دوران، وہ نیچرل ہونا چاہیے، فطری ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. جہاں آپ توقف بہترین. میں آپ کے بارے میں کوئی سننے والے، دیکھنے والے اگر یہ تاثر لینے لگیں کہ یار یہ تو کہیں بھول گیا ہے بیچ میں، یہ کیوں رک گیا ہے، یہ رکاوٹ آ گئی، یہ توقف آ گیا، یہ تاثر اپنے آپ کے بارے میں قائم نہیں ہونا چاہیے. آسمان والا تم پر رحم کرے گا. جو شخص جہاں آپ کے بارے میں یہ تاثر لگے گا کہ شاید آپ بھول گئے ہیں یا آپ کوئی ایسی چیز رٹ کے آئے ہیں کہ اگلا جملہ آپ کو یاد نہیں آ رہا، وہ آپ کو، آپ کی پوزیشن کو، آپ کے اسٹیٹس کو نگیٹ کر دے گا. یہ بہت چھوٹی باریک باریک سی چیزیں، لیکن ظاہر ہمیں انہی کے بنیاد پہ، یہ ٹیکنیکل چیزیں، ان کے بنیاد پہ ہمیں یہ جج کرنا ہے کہ چاروں میں سے بیسٹ کون ہے. ایک بریک کے بعد پھر حاضر ہوتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام حیات مصطفیٰ. میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل. اسپیچ کمپٹیشن، ننھے بچوں کی بڑی بڑی صلاحیتیں آ رہی ہیں سامنے، اور ان 4 بچوں میں سے ایک بچے کا انتخاب یقیناً بہت مشکل ہے. تیسرا بچہ اشر شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہے. حاضرین محفل، آپ سب کو میری جانب سے السلام علیکم. زہ نصیب کے آج پروردگار کی عنایتوں کی انتہا ہے کہ اس نے اس ذکر کے لیے مجھے منتخب کیا جو کہ خود پروردگار کا وظیفہ ہے. شکر ہے رب کائنات کا، آج جس ہستی کے ناطے اور تعلق سے ہم یہاں یکجا ہوئے ہیں وہ محبوب خالق عالم ہے، وہ وجہ وجود کائنات ہیں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے محبوب اگر آپ کے نور کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو آپ کی قسم میں یہ دنیا ہی نہ بناتا. صدر علی وقار، گویا آج جس ہستی کے ذکر کی سعادت حاصل ہوئی ہے اگر وہ نہ ہوتی تو یہ کائنات نہ ہوتی. یہ جھرنے، یہ آبشاریں، یہ بلند پہاڑ، یہ بہتی ندیاں، یہ زمین کے سینے پر پھیلا ہوا سمندر، یہ آسمان کی چادر پر بکھرے ہوئے ستارے، یہ روشن چاند، یہ رونق کائنات ہے. غرض یہ پھول، یہ ہوا، یہ خوشبو، یہ بادل، یہ برق، یہ پرندے، یہ بیابان، یہ صحرا، صوت و صدا، غرض کائنات کا ہر حسن، ہر رنگ و روپ آپ کی ہستی باسعادت کے صدقے عدم سے وجود میں آئے. آپ وہ مخلوق ہیں کہ جب خالق اپنی صنائی پر ناز کرتا ہے تو آپ کی ذات کا بلا صفات کا ذکر کرتا ہے اور بڑے ناز سے کہتا ہے، اے محبوب ہم نے تمہیں دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. پھر آپ ہی کہیں بغیر توفیق بھلا کیسے پروردگار آپ کی توصیف و ثنا بیان ہو کے، جب شاعر کا کہنا ہے، حرف جب تک وضو نہیں کرتے، حرف جب تک وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے. صدر گرامی، میری بھلا یہ مجال کیسے پاؤں کہ اس بے مثال کا ذکر کروں جو معرقہ جمال بھی ہے اور صاحب کمال بھی ہے. پروردگار نے کمال و اوصاف انسانی کی انتہا کر دی ہے. انسان کو کہیں سے دیکھے، کہیں سے سوچے اور جس شعبہ زندگی میں آپ کا ذکر کرے وہ ذات معرقہ کمال نظر آتی ہے. ہر شعبہ زندگی کو ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں کمال نظر آتا ہے. وہ معلم ہو یا سپہ سالار، طالب علم ہو یا تاجر، قانون دان ہو یا طبیب مدبر، وہ حکمران ہو یا ایک باپ، وہ بیٹا ہو یا شہری امانت دار، وہ ماہر اقتصادیات ہو، گویا ہر شعبہ اس نور زندگی سے روشنی پاتا ہے. میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر پہ کروں گا. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، لوح و قلم تیرے ہیں، وما علینا الا البلاغ المبین. شاہد مسرور صاحب، آج اس بچے کی تقریر اور پھر آرائے. ان بچوں میں اصل میں مستقبل نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، انداز بہت خوبصورت ہے، ٹھیک ہے لیکن ہمیں انہیں یہ باور کروانا پڑے گا جی کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پاک، جب آپ وجہ وجود کائنات ہیں تو کائنات کی وسعت کے ساتھ آپ کی شخصیت کی وسعت، اس کے کمالات اور پھر آپ کی عرفہ و اعلیٰ ذات پاک، یہ محض لفظوں کا کھیل نہیں ہے. جناب یہ لفظوں کا کھیل نہیں ہے. بالکل ہمیں بچوں کو بتانا پڑے گا کہ ہم ایک بہت بڑی ہستی کا تذکرہ کر رہے ہیں
کہ جن کی ذات پاک میں عمل کا بہترین نمونہ موجود ہے. واہ واہ. اور جب ہم یہ باور کروا دیں گے تو لفظوں میں سچائی آ جائے گی. obvious. یہ کام ہمیں بچوں پہ کرنا پڑے گا. اور وہ ایک پراپر انسپریشن ہوگی جس کو وہ ڈینائی ہمیں نہیں کیا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. جناب پروفیسر انیس زیدی صاحب, بچہ کیا کہہ رہا تھا اور کیا کر رہا تھا؟ جو کچھ وہ کہہ رہے تھے مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اپنے دل سے کہہ رہے ہیں. کیا بات. اور ان کے لہجے میں وہ سچائی اور وہ زور تھا کہ ہم سب اس کی بات کو سمجھ رہے تھے. اب یہ عمر کی ابتدا ہے اور انشاءاللہ ابھی یہ آگے جائیں گے تو یقینی طور پر ان کی تقریر میں اور زیادہ اثر اور زیادہ تاثیر پیدا ہوگی. کیا بات ہے. انجینئر ادریس غازی صاحب نے ماشاءاللہ کیسا پایا اس بچے کو؟ بہت اچھا آپ نے پرفارم کیا اور بہت اچھے مقرر آپ ہیں. خاص طور پہ میں نے اس بچے میں خاص طور پہ نوٹ کیا کہ جو عربی کے الفاظ ہیں ان کو عربی تلفظ میں ادا کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے. وہ کہ یہ کوئی پری ریکویزٹ نہیں ہے اردو تقریر مقابلے میں, لیکن اچھی بات ہے اگر آپ اس لفظ کو صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کریں. جیسے عام طور پہ ہم کہتے ہیں کہ جی یہاں سارے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے, ایکچولی مجھے کہنا چاہیے کہ یہاں سارے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں, لیکن اگر میں اسٹوڈنٹس کہوں گا تو شاید بہت سارے لوگوں کو اچھا نہیں لگے گا, بہت سارے لوگ کہیں گے. تو ہر زبان کے اپنے اردو زبان کے اپنے تلفظ ہیں اور وہ اس میں صحیح مانا جاتا ہے, صحیح سمجھا جاتا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ ہم اس پہ کوئی یہ میں اعتراض مشکل جو الفاظ ہیں چھوٹے سے بچوں کو صحیح سے ادا کرنا, پھر آگے مشکل یہ ہو جاتی ہے کہ وہ بچہ اسی میں الجھا رہتا ہے. وہ خیال جو تخیل ہے نا اس پہ وہ غور نہیں کر پاتا, وہ تلفظ میں ہی الجھا رہتا ہے کہ مجھے اس کا عین ادا کرنا ہے, عین ادا کرنا ہے, کیا ادا کرنا ہے. تو وہ جو جملے کا پورا اسٹرکچر ہے اس کا مفہوم کیا ہے وہ کہیں پیچھے گم سا ہو جاتا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کس ٹاپک پہ بول رہے ہیں وہ ٹاپک ضرور بتائیں. ٹھیک ہے, کمپلسری تو آپ نے میرا خیال ہے کوئی ایک ٹاپک تو نہیں رکھا ہے. بالکل حیات مصطفیٰ ہے, اس سے متعلق جتنے بھی شاخیں ہیں. تو اگر آپ کوئی خاص چیز ہائی لائٹ کر رہے ہیں, مطلب ان کا رحم و کرم ہائی لائٹ کر رہے ہیں, ان کی معاشرتی زندگی کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, یا کوئی بھی ایک پہلو آپ اس کو ہائی لائٹ کریں تو ٹاپک اگر بتا دیں. وہ کہ ہم نے اس کے نمبر منہا نہیں کیے ہیں, لیکن جب بھی آپ اسپیچ کر رہے ہوں تو اگر آپ الگ موضوع پہ کر رہے ہیں تو آپ ضرور بتائیں کہ جی میرا موضوع تقریر کا ہے. دوسرے ایک خاص بات یہ کہ بہت سارے مقررین یہ کہہ رہے ہیں کہ اب میں اپنی تقریر اس شعر پہ ختم کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ جملہ بالکل اضافی, کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ شعر پہ تقریر ختم کر رہے ہیں, آپ شعر پڑھ دیں. ٹھیک ہے, یہ جملہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ میں شعر سے شروع کرتا ہوں یا شعر سے ختم کرتا ہوں. حسن کو تھوڑا سا ہاں وہ اور وہ اگر کہنے میں تھوڑے جملے اگر تبدیل بھی کر لیے جائیں تو یہ بات ہو سکتی ہے, لیکن ان جملوں سے بہت نارمل فارمیلٹی نارمل کے علاوہ ذرا آپ چل کر آ رہے ہیں تو آپ یہ تھوڑی بتا رہے ہیں کہ میں یہ چل کر آ رہا ہوں, میں رستم کے پیچھے کھڑا ہو گیا ہوں, اب میں رستم کے آگے کھڑا ہو کے آپ کو یہ بتا رہا ہوں. یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے, لیکن یہ ایک تربیتی اس میں ہم نے مارکنگ اس میں ہم نے ڈائریکشن نہیں کی ہے. ہم صرف چل رہے ہیں مواد پہ, تلفظ پہ اور ان کا جو طرز ادائیگی ہے اس پہ ہم صرف چل رہے ہیں. لیکن یہ سپلیمنٹری چیزیں ہیں. اچھے اسپیکر بننے کے لیے آگے ظاہر ہے کہ تربیت کا مرحلہ ہے. آپ اس پروگرام کے ذریعے ماشاءاللہ لوگوں کو, بچوں کو خاص طور پہ تربیت دے رہے ہیں, اس لیے میں نے ہائی لائٹ کیا تھا. ٹھیک ہو گیا. ہمارے پاس لاسٹ جو کینڈیڈیٹ بچا ہے, بچی ہے اور 13 سال ان کی عمر ہے, ربیتا. میرے تمام معزز حاضرین اور ناظرین کو میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ذکر حق کے بعد ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں ہم, ذکر حق کے بعد ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں ہم, اپنے کاموں کی کچھ ایسے ابتدا کرتے ہیں ہم. ماشاءاللہ. اللہ کے نام سے شروع جس نے یہ زمین و آسمان بنایا, جو سب جانتا ہے, وہ چاہتا ہے تو لفظ کن سے وجود میں لے آتا ہے. سلام اور لاکھوں سلام ہو میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, جن کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو یہاں جاہل بھی تھے اور گوار بھی, لا علم بھی تھے اور بدکار بھی, مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب پہ رحم فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آتے ہی اس اجڑے چمن میں بہار آ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے قبل اس دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے قبل اس دنیا میں جاہل بھی تھے اور بدکار بھی, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب پہ رحم فرمایا. اور یہی میرے آقا کی سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی نیک اخلاق, خوش اخلاق اور سب پہ رحم فرمانے والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہل کو عالم, بدکار کو نیکوکار اور کافر کو مومن بنا دیا. میرے ساتھیوں ذرا غور فرمائیے, ایک قوم کو بدل کر دوسری قوم کو نہیں لایا گیا بلکہ اسی قوم کو ٹھیک کیا گیا. میں یہاں ایک مقصد بتاتی چلوں کہ رحمت کا مطلب
आसमान से बरखा नाजिल हो जाना नहीं या किसी अनहोनी का हो जाना नहीं, बल्कि रहमत का मतलब है जहाँ पर कुफ्र हो वहाँ पर अच्छाई, जहाँ पर बदकारी हो वहाँ पर नेकोकारी, और जहाँ पर जंग व जदल हो वहाँ भाईचारा कायम हो जाए, और यही सब मेरे आका की लाई हुई बहारें हैं। सलाम उस पर लक़ब है जिसका रहमतल लिल आलमीन, सलाम उस पर लक़ब है रहमतल लिल आलमीन जिसका, सलाम उस पर दो आलम में कोई सानी नहीं जिसका। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शाहिद मसरूर साहब ने कैसा देखा रबीता को? जी, रबीता की जो टोटल स्पीच थी वो 2 मिनट से चंद सेकंड कम थी। ठीक है, हमने टाइम दिया 3 मिनट से 4 मिनट का। ठीक है, एक बच्चे ने सिर्फ 4 मिनट तक स्पीच की अपनी, और बाकी 3 मिनट या 3 मिनट से कम रहे। इस एतबार से मुझे लगा कि रबीता की तैयारी नहीं है। कुछ कन्फ्यूजन इसीलिए थे कि तैयारी नहीं है। ठीक है, लेकिन रबीता आप बहुत अच्छी तकरीर कर सकती हैं। ठीक है, जो आदमी, जो शख्स माइक पर आके बोल लेता है ना लोगों के सामने, कैमरे के सामने, कैमरा बड़ी जालिम चीज़ है, और माइक के बारे में कहा जाता है कि ये भी बहुत जालिम चीज़ है। जिसने कैमरे का और माइक का कॉन्फिडेंस हासिल कर लिया वो बहुत कुछ कर सकता है। आप भी ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकती हैं, सिर्फ इस एतमाद के साथ, मुकम्मल तैयारी के साथ आइंदा आइएगा ताकि आप अपने आप को जाहिर कर सकें अपनी सलाहियतों। बिल्कुल ठीक हो गया। प्रोफेसर अनीस जैदी साहब क्या कह रहे हैं रबीता के बारे में? जी, माशाल्लाह इनकी तकरीर एक अच्छी कोशिश थी, और इन्होंने ख़ास तौर पर उससे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अफ़्व दरगुज़र है उसकी तरफ इशारा किया, और बताया कि इंसानों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए। उसवे हसना के जो ये सबसे वो पहलू है, इसकी तरफ हमें तवज्जो करनी चाहिए, और बच्ची ने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है। बहरहाल मुकर्रिर की हैसियत से इन्हें अभी बहुत कुछ सीखना है और आगे बहुत कुछ करना है। मैं दुआगो हूँ कि मुस्तक़बिल में ये अच्छी मुकर्रिरा साबित हो। क्या कहिएगा इंजीनियर इदरीस गाजी साहब रबीता के हवाले से? बहुत अच्छी स्पीकर है माशाल्लाह, और आगे बहुत तरक्की करेंगी। 2-3 बुनियादी बातें मैं अर्ज़ कर लूँ। देखिए, जब आप किसी को मुखातिब करते हैं ना, तो आप मेरे साथियों नून गुन्ना के साथ नहीं कहते, ठीक है ना। मेरे साथियों बग़ैर नून गुन्ना के तखातुब करें। मेरे साथियों, प्यारे बच्चों, अज़ीज़ बच्चों, बग़ैर नून गुन्ना के तखातुब में इस्तेमाल। मेरे साथियों आप कहेंगे। खैर, एक बात तो ये आम रवानी की। दूसरी है कि आपकी गुफ्तगू में थोड़ी सी रवानी की मुझे ज़रा सी कमी महसूस हुई, और उसका हल ये है कि जब भी आप तकरीर तैयार करें तो आप सबको सुनाएं। मोहल्ले में जो दोस्त हैं, सहेलियां हैं, उनको सबको सुनाएं कि भाई मैं तकरीर करने जा रही हूँ, ज़रा सा 3 मिनट मेरी स्पीच तो सुन लो। घर में सुनाएं, भाई बहनों को सुनाएं, अम्मी अब्बू को सुनाएं, टीचर्स को सुनाएं, उन सब को सुनाएं। फिर आप उनका रिस्पांस देखें। सब अपनी अपनी राय देंगे, अपना रिस्पांस भी बताएंगे कि यार हमें तो ये बात गलत लग रही है, ये सही नहीं लग रही। आप यूँ ना करें, उससे आप खुद पॉलिश होंगे, आपको खुद पता चलेगा कि सुनने वाले का रिस्पांस। क्योंकि तकरीर आप अपने लिए तो नहीं कर रहे ना, अपनी तसल्ली के तो नहीं कर रहे, किसी को सुनाने के लिए कर रहे हैं। तो आपका सुनने वाला, आपका रेसिपिएंट, उस पैगाम को वसूल करने वाला कोई दूसरा शख्स है, उसका रिस्पांस क्या है, उस तक आपकी बात पहुंची या नहीं पहुंची, और वो उस पर क्या रिएक्ट कैसे करता है, उससे आपको तरबियत होगी। तो ये तरबियत का मर्रा है। हमने अपने मार्किंग तो मुकम्मल कर ली है, और ये टोटलिंग हमारे चीफ जज साहब फरमाएंगे। लेकिन इन चारों बच्चों के लिए एक बुनियादी बात मैं ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि मतलब इनके अंदर क़ुव्वत इश्क है माशाल्लाह। क़ुव्वत इश्क जो है ना, वो बहुत बड़ी पावर है। क्या बात। क़ुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, धैर्य में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। क्या बात है। तो आप इसमें मोहम्मद से उजाला कर सकते हो, और इंशाल्लाह बहुत अच्छे मुकर्रर बनेंगे। इसको ना देखिएगा कि 4 में से 1 सेलेक्ट हुआ तो बाकी 3 बेकार हैं, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ये 3 बहुत अच्छे मुकर्रर हैं, और मुकाबले होते हैं, वहाँ हो सकता है ये फर्स्ट प्राइज़ ले रहे हो। ये तो सिर्फ आज की जो परफॉर्मेंस है, ये 2-3 मिनट का, उस पर जजमेंट है, लेकिन इससे आपकी पूरी शख्सियत पे, पूरी पर्सनैलिटी पे कोई नेगेटिव असर नहीं पड़ रहा है। ठीक है जी, क्या बात है। बहुत शुक्रिया इंजीनियर इदरीस गाजी साहब। खिज़र सैयद 12 साल जिनकी उम्र है, इन्होंने सबसे पहले परफॉर्म किया था। हाफिज़ अब्दुर्रहमान सेकंड परफॉर्मेंस उनकी थी, और अशर शहजाद की 3rd परफॉर्मेंस थी। रबीता जिनकी उम्र 13 साल है, उनकी 4th परफॉर्मेंस थी।
اور خضر سید نے ٹوٹل جو مارکس تھے ججز کی جانب سے آلموسٹ 60 اور اس میں سے جو نمبر حاصل کیے ہیں وہ ہیں 52 اور حافظ عبد الرحمن انہوں نے 60 میں سے آؤٹ آف 60 مارکس جو انہیں ملے وہ ملے 46 اشر شہزاد کو ملے 49 اور ربیتا کو ملے 38 آج کا ونر اور سلیکٹڈ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ بچہ ہے خضر سید آئیے بیٹا میرے ساتھ خضر سید جا رہے ہیں ہمارے ساتھ آگے والے راؤنڈ میں اور آپ نے دیکھا کہ سیمی فائنل میں اب یہ بچہ پرفارم کرے گا اس کے لیے بہت سارا بیسٹ آف لک بیٹا بہت بہت مبارک ہو کنگریچولیشنز ججز انکل سے جا کے ہاتھ ملائیے اور دیکھا ناظرین کرام ماہرین نے کس باریک بینی کے ساتھ ہمارا آج کا فیصلہ دیا اور تمام ہی راؤنڈز میں آپ نے دیکھا ہے کہ کس حسن اہتمام کے ساتھ فیصلہ ہو رہا ہے تھینک یو سو مچ شاہد مسرور صاحب کہ آپ نے آج ہمیں جوائن کیا اور پروفیسر انیس زیدی صاحب جناب انجینئر ادریس قاضی صاحب بہت بہت شکریہ کہ آپ حضرات نے آج ہمیں جوائن کیا اور ان بچوں کی سرپرستی کی بہت شکریہ راؤنڈ 7 حیات مصطفیٰ کا ہوا اختتام اور زندگی بخیر تو پھر راؤنڈ 8 میں آپ سے ہو رہی ہے کل کے روز ملاقات اور اس میں دیکھیں گے کہ ان 4 بچوں میں سے کون سا ایک بچہ آگے سیمی فائنل میں ہمارے ساتھ جا رہا ہے اور آج خضر سید سیمی فائنل کے لیے ہو گیا ہے سلیکٹ بس جاتے جاتے آپ سے یہی عرض ہے کہ اے آر وائی کیو ٹی وی کو خدمات جو ہیں اے آر وائی کیو ٹی وی کی انہیں سراہتے رہیے گا ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کل ہوتی ہے آپ سے ملاقات پروگرام حیات مصطفیٰ میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ